السلام علیکم یار ابھی تیار ہو رہا ہوں میں, ہمیں جانا ہے پتہ نہیں کوئی کسی مال جائیں گے, یہ ابھی سوچا نہیں ہے کون سے جائیں, میرا تو ویسے دل نہیں چاہ رہا بالکل لیکن جانا پڑ رہا ہے, میں نے سوچا یار بلاگ بنا لیں گے اور کچھ کھا بھی لیں گے, تو تیار ہو رہا ہوں ابھی, بال بال سیٹ کر لیے, ویسے ابھی جیسے سیٹ ہوئے ہیں نا یہ, ابھی کچھ دیر بعد آپ مجھے دیکھیں گے تو بالکل خراب ہوئے ہوں گے, میرے بال ہیں مجھے پتہ ہے, تو پرفیوم ضروری ہے, پرفیوم لگا اور پرفیوم بھی آپ کو دکھاتا ہوں, ہر وقت لگاتا ہے کون سا, تو یہ ہے 502 ہے جے ڈاٹ کا, بہت ٹائم ہوا ویسے مجھے لیے بھی, میں اتنا اس کو یوز نہیں کرتا, میں اس کو بچا بچا کے رکھتا ہوں, میرا فیوریٹ ہے یہ, اس کا اتنا لانگ لاسٹنگ یہ رہا نہیں, شروع شروع میں تھا تو اب میں نے سوچ لیا اب میں یہ واپس نہیں لوں گا, فریگرنس اچھی ہے لیکن لانگ لاسٹنگ بھی ہونا چاہیے نا, پرفیومس کا مجھے شوق ہے, نیچے کا میں نے ڈھک کر پتا نہیں, اس کا نیچے کا کام میں نے گھوم کر دیا, اس کی پیکنگ بڑی پسند ہے یار, اس کے اندر ہی ہے تو اوبر ہم نے کروائی بھی ہے تو اب نکلتے ہیں ہم لوگ, صحیح ہے اور پھر ہم پہنچے اوشن مال, لیکن امیل بھائی ادھر نہیں جانا اور آگے جانا ہے, اور یار ایسا موسم تو کبھی کبھی ہی دیکھنے کو ملتا ہے, اس لیے میں نے اس موسم کو بالکل بھی ایڈٹ نہیں کیا ہے تاکہ اس موسم کی اصل خوبصورتی آپ سب تک پہنچ سکے, گولڈن مال ہم آ گئے ہیں اور ابھی سندھ باد جو اس میں ہے وہاں جا رہے ہیں, میں اتنا کچھ نہیں کروں گا, دیکھوں گا اگر میرے مطلب کوئی چیز ہوئی تو کروں گا, پھر کھانا کھانا مین چیز نا, بلاگ بن رہا ہے تو اور کیا چاہیے, امیل بھائی اپنا میوزک بند کرو اور یہ گیم کا میوزک سننے دو یار, میں نے آخری بار اسٹریٹ فائٹر اپنے بچپن میں کھیلا تھا اور تب یہ 1 روپے کے ٹوکن میں کھیلا جاتا تھا, لیکن کتنی عجیب بات ہے کہ وہی گیم آج 50 روپیز میں کھیلا جا رہا ہے, لیکن پھر بھی پیسے تو پورے کر رہا ہے نا, گیم کھیل لیے ہیں اور ابھی فوڈ کورٹ میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں, اور فوڈ کورٹ میں بیٹھے ہیں تو کھانے کے شارٹس تو دکھانے ضروری ہیں نا, تو کھانے کے شارٹس چیک کریں, جب آپ نے لاسٹ شاٹ دیکھا ہارلی ڈیوڈسن کا, مجھے اس کے اور شارٹس لینے تھے اور بلاگ مجھے ادھر ہی ختم کرنا تھا, بس ہم جا ہی رہے تھے اس وقت, لیکن یار 64 GB کی میموری ہے, پھر بھی ادھر میموری کا آیا کہ رننگ آؤٹ آف اسپیس اور یہ سب, تو میں ادھر بلاگ ختم کر نہیں سکا, تو یار ابھی میں نے اس کی تھوڑی اسپیس خالی کی ہے, پکچرز وغیرہ ویڈیوز جو بیکار ہیں ان کو ڈیلیٹ کیا ہے, اور بس آپ کو اللہ حافظ کہنا تھا یار, ابھی ریسنٹلی آٹو شو ہوا تھا ڈالمن مال میں تو مجھے پتہ نہیں تھا, تو ادھر گیا تو ادھر بینرز لگے ہوئے تھے اس پہ لکھا ہوا تھا, تو ادھر ایک گاڑی بھی کھڑی تھی اور ایک ہی ہارلی ڈیوڈسن تھی, اور بھی اگر کھڑی ہو میں نے دیکھی نہیں, تو ان کے شارٹس بنانے تھے مجھے لیکن میموری نہ ہونے کی وجہ سے میں بنا نہیں سکا, تو بس یہی میرا دن تھا آج ہائپر اسٹار میں ڈالمن مال میں, بس جانے سے پہلے آپ سب کو ایک چیز دکھانا چاہوں گا کہ ہم رات کو 1 بجے باہر نکلے تو ہم نے دیکھا کہ یہ انکروچمنٹ ہو رہی ہے, جس کو اردو میں تجاوزات بولا جاتا ہے اور یہ الیگل ہوتے ہیں تو اس لیے اس کو توڑا جا رہا ہے, تو آپ سب دیکھ سکتے ہیں اور یہ اچھا,
तो ये अच्छी बात है कि न्यूट्रल बेसिस पे हो रही है, अच्छा इनिशिएटिव है गवर्नमेंट की तरफ से। तो अब हम व्लॉग एंड कर देते हैं, तो आप सबको अल्लाह हाफिज़, और इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में आपसे मिलता हूँ।